बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। मैंने सुबह सुबह ही आपको बता दिया था कि एक बड़ी एफआईआर है जिसको दर्ज करने की तैयारी हो रही है इमरान खान साहब के ऊपर। और मज़े की बात यह है, ये एफआईआर किसी पुलिस स्टेशन में दर्ज नहीं हुई, ना ही किसी एफआईए के अंदर दर्ज हुई है। ये एफआईआर दर्ज हुई है सीटीडी में, जहां दर्ज ही एफआईआर दहशत गर्दों के खिलाफ होती है, वो भी वो दहशत गर्द जिनके सरों की कीमत हो, या इन्होंने रियासत का बहुत बड़ा कोई नुकसान किया हो, कोई हैवी टारगेट हिट किया हो, या मैं अब वो सख्त अल्फाज मजीद ज़्यादा इस्तेमाल करना नहीं चाहता कि उससे इश्तियाल हो जाएगा, यानी ऐसे टेररिस्ट के लिए कि जिसके सर वाकई मतलूब हो, जिसके खिलाफ कार्रवाई करके कोई बहुत ज़्यादा मुल्क को महफूज करना हो। जी हाँ, सीटीडी पुलिस स्टेशन के जरिए एफआईआर दर्ज की गई है और नहायत रिकॉर्ड याफ्ता दहशत गर्दों की एफआईआर दर्ज होती है। और वो कल के सारे इंसिडेंट इस्लामाबाद के ऊपर है, जिसमें इमरान खान साहब ही हैं, मुराद सईद हैं, और इसके अलावा अली अमीन गंडापुर हैं, उमर अयूब हैं, और असद कैसर समेत 50 के करीब दीगर रहनुमा और वर्कर्स इसके अंदर शामिल हैं, जिनके ऊपर सीटीडी के अंदर ये एफआईआर दर्ज कर ली गई है। इवन हमाद अजहर का भी नाम है, जो कल इस्लामाबाद में थे ही नहीं, वो लाहौर के अंदर थे, उनके ऊपर भी, यानी जो थे उनके ऊपर भी, जो नहीं थे उनके ऊपर भी सीटीडी के अंदर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। और अब इस मुकदमे के अंदर, क्योंकि अब 94 एक ज़्यादा और 95 हो गए, यानी सेंचुरी के करीब बिल्कुल इमरान खान साहब की एफआईआर पहुंच चुकी है मुकदमात की, तो अब इस मुकदमे के अंदर इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने के लिए या किसी किस्म की कोई कार्रवाई करने के हवाले से ये कोशिश करेंगे, मगर इतना कच्चा हाथ अब नहीं डालेंगे। कच्चा हाथ तो पहले भी इन्होंने नहीं डाला, लेकिन परसों के ज़मान पार के रिएक्शन से, और कल के इस्लामाबाद के रिएक्शन से, और कल शाम के जो इन्होंने ज़मान पाक में किया, और फिर रात को जो वर्कर्स जब दोबारा पहुंचे तो उस वक्त क्या हो, तो अब इनको इतना अंदाज़ा हो गया कि ये इतना आसान खाना नहीं है इमरान खान की शक्ल में, जिसको ये खाने की कोशिश कर रहे हैं। बहरहाल अब 95 मुकाबले सेंचुरी के करीब है, तो खान साहब के हवाले से कोशिश की जाएगी। दूसरी चीज़, इमरान खान साहब ने कल 10 बजे, फिर 10:30 बजे फिर ख़िताब करना था, लेकिन वो मौकूफ़ कर दिया गया था 3 बजे। जैसे मैं सुबह आपको बताया था कि ख़ास उसकी वजूहात थी, डीएसएनजी अलाइन होने का मसला नहीं था, पब्लिक गैदरिंग की वजह से ये सब चीज़ें नहीं थी। चेस कह के फवाद चौधरी साहब ने ये सारी बातें की थी। मैं आपको दीगर मज़ीद कुछ चीज़ें डिस्कस करके आपको बताता हूँ कि जी आज 3 बजे उन्होंने कौम से ख़िताब करना है। रात सर्च ऑपरेशन का इशू था जी, और इशू चल रहा था सर्च एंड क्लीनिंग का, क्योंकि कल पुलिस ने छापा मारा था और काफ़ी सस्पिशियस एक्टिविटीज़ भी हुई थी, और जो सर्च एंड स्वीपिंग की जो टीम थी, जो ये जासूसी आलात को सर्च करती, वो भी इमरान खान साहब के साथ थी। वो कल रात को इमरान खान साहब के साथ ही वापस आई है। उसमें कुछ दिन की रोशनी भी रिक्वायर्ड थी। बगिंग डिवाइसेस, जी हाँ, उसको चेक किया, मिली नहीं मिली आई डोंट नो, मुझे इस चीज़ का नहीं मालूम जी। और वाटर टैंक्स तक को सर्च किया गया जी, उनके पानी का सैंपल्स वगैरह, इन सब चीज़ों को, गमले, जितना ग्रासी एरिया, उन तमाम को सर्च किया गया। और ये सब चीज़ें, तो इस हद तक सेंसिटिविटी, दीगर कमरे शमरे भी जहाँ जहाँ सर्च करनी थी वो सारे उन्होंने किए। मिला क्या है इसकी तफसील खैर शायद इमरान खान साहब 3 बजे खुद बता दें, लेकिन वहाँ मौजूद वर्कर से तो कल रात को इमरान खान साहब ने गुफ्तगू कर ली थी, जिसके मैंने कुछ पॉइंट्स आपको बता दिए थे। लेकिन आज बाकायदा तौर पर कौम से उन्होंने खिताब करना जी 3 बजे। चीज़ें नई रात को क्लियर हुई थी, इसलिए उन्होंने खिताब नहीं किया था जी। और सारी सिचुएशन का इमरान खान साहब ने आज फिर बताना है कि उस मुआहदे का बताएंगे खान साहब कि जो अदालत के अहकामात की रोशनी में हुआ था और इंतज़ामिया से हुआ था वो मुआहदा, उसकी तफसील इमरान खान साहब ने बतानी है, जो तफसील अभी तक सामने नहीं आई थी। मुआहदे की खिलाफ वर्जी कहाँ की गई है उससे मुतल्लिक आगाह करेंगे। और तो ये कहा गया था कि ज़मान पार्क आएंगे, तो पुलिस अगर ज़मान पार्क आएगी तो पीसफुल तरीके से आएगी, 4, 6, 8, 10 बंदों के साथ आएगी। एक कमेटी बनाई गई थी जिसके रिप्रेजेंटेटिव को शिबली फराज को रखा गया था, और इन तमाम चीज़ों को बालाए ताक रखा गया था, और ये कहा गया था मतला करके सर्चिंग करने के लिए आएंगे इन तमाम चीज़ों को। वजह ज़ाहिर बात है, ये ऑपरेशन था वो बिल्कुल, मैं आपको बड़ा क्लियर बताता हूँ, इनसाइड 100% बताता हूँ, उस अपनी सुबकी को मिटाना था, उस शर्मिंदगी को बताना था, उस फ्लॉप होने वाले, जिसे कहते हैं ना, एक इमेज को बचाने की एक नाकाम कोशिश की गई। शायद इनकी नज़र में कामयाब हो गए, क्योंकि आपस में तो अल्लाह शेरी बहुत ज़्यादा तारीफ़ शरीफ़ें और थपके शपके करते। वैसे भी आईजी पंजाब कहते हैं कि पैसा मैटर नहीं करते पुलिस के लिए, एप्रिसिएशन मैटर करती है। तो उस सुबकी को मिटाना बहुत ज़रूरी था कि आप कुछ भी नहीं कर सके, और तो जिस वजह से ये सारा काम किया गया। देख लो, हमने ज़मान पार्क फ़तह कर लिया, तो कल इन्होंने इमरान खान साहब की मौजूदगी में और गैर मौजूदगी में और घर की औरतों की मौजूदगी में, जब सारे कारकुन वगैरह उधर गए हुए थे, तो इन्होंने ज़मान पार्क फ़तह किया है। यानी ऐसा घर जिसके घर का मालिक ही ना हो, उसकी गैर मौजूदगी में ज़मान पार्क फ़तह किया। वो सुबह की बेसिकली मिटानी थी, और इसके अलावा कुछ भी नहीं था।
اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا. باقی جو چیزیں انہوں نے ڈالنے کی کوشش کی, اسلحہ ڈالنے کے لیے 4 رائفلیں, چاروں کی چاروں لائسنس ہے. انہیں شراب کی بوتلیں ڈالنے کی, وہ بھی پتہ چل گیا جی لیمنیٹ کی بوتل تھی. اسی کو انہوں نے پیٹرول پمپ بھی کہہ دیا, ایون مریم بی بی نے بھی کہہ دیا. وہ سارا ڈرامہ وہ پھوس ہو چکا ہے, وہ پھوس ہو چکا ہے. اچھا جی, یہ طاقت سے, ان سازشوں سے نہیں یہ چیزیں ختم ہونی. ابھی صبح بھی میں دیکھ رہا تھا مریم اورنگزیب صاحب, وہ دعائیں, تانے, کوسرے, پتہ نہیں کیا کر رہی ہے. ان کو خود بھی پتہ ہے, ان کو خود بھی پتہ, رو سلک کے کپڑے شپڑے پہن کے پاکستان میں مہنگائی کا دعویٰ کوئی نہیں کر سکتا. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. اتنا زیادہ آپ پرفیکٹ ہو کے سامنے اور کہیں گے پاکستان میں کہ عوام کے غم میں برابر کے شریک ہو, کسی کو نہیں پتہ اس چیز کا غم. ان کو پتہ یہ سب ڈرامے بازیاں کیمرے کی آنکھوں کے سامنے بولا جا رہا ہے. لوگ چہرے پڑھ لیتے ہیں, اب ان کو سب کو پتہ چل گیا ہے, یا لہجے پڑھ لیتے ہیں. درد والے لہجے کیا ہوتے ہیں, تکلیف والے چہرے کیا ہوتے ہیں, آنکھوں کے پتلیوں کے پیچھے غم کیا ہوتا ہے, لوگ اب دیکھ لیتے ہیں. لوگوں کو بھی بخیر بہت سمجھ آئی. پھر وہ ایک سیشن شروع ہو گیا ہے سنڈے, اور کارکردگی رپورٹ بھیجنے, دیکھیں ہم نے کیا کہا, واہ واہ بلے بلے, یہ سب چیزیں ہو گئی. میں آپ کو نون لیگ کے اندر کیا چل رہا ہے وہ بتانا ہے میں نے آپ کو. اس پھڈے سے متعلق بھی میں نے آپ کو بتانا ہے, جس کی چنگاری بہت زیادہ شور ود ان نون لیگ, ود ان نون لیگ, اور وجہ ہے مریم نواز صاحب. وہ آپ کو میں نے آگے چل کے بتانا ہے. تو بہرحال پولیس نے یہ بتانا تھا کہ ہم نے زمان پر پتہ کر لیا, اپنی تعین انہوں نے کر لیا ہے. اور آج عمران خان صاحب آئندہ کے لائے عمل کا بھی ڈیفینیٹلی اعلان کریں گے. پی ٹی آئی نے بقول فواد چودھری کہ انہوں نے اپنی آج آئینی سٹینڈ لینے کا مکمل فیصلہ کیا جی پاکستان تحریک کے سامنے. کل کی ان تمام کارروائیاں چاہے اس کے اسلام آباد کی ہوں اور لاہور میں زمان پار کی ہوں. آج قانونی ٹیم کی میٹنگ بلائی گئی ہے. چادر اور چار دیواری کس طرح پامال کی گئی, لاہور ہائی کورٹ کے فیصلوں کو ہوا میں کس طرح اڑایا گیا, اور چوری کی گئی عمران خان صاحب کے گھر میں, اور معصوم لوگوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا جی. تمام پولیس افسران جنہوں نے غیر قانونی آپریشن میں حصہ لیا ان پر ایف آئی آر درج کروا رہے ہیں. فواد چودھری صاحب یہ کہہ رہے ہیں ایف آئی آر پولیس اسٹیشن میں درج نہیں ہونی. یہ بھی پتہ ہے پولیس والے اپنے پولیس افسروں کے اوپر کیسے درج کرائیں گے. تو انہوں نے ہائی کورٹ سے مطالبہ کرنا ہے کہ آپ کے سامنے معاہدہ ہوا تھا, اسلام آباد میں بھی مارا گیا, زمان پارک میں بھی گھر توڑا گیا, گیٹ توڑا گیا, سب کچھ ہوا. اب استغاثہ دائر کریں گے یہ عدالت میں پاکستان تحریک انصاف, اور یہ ایف آئی آر عدالت کے تھرو ہوگی, اور اب پولیس افسران کی ہوگی. پیشیاں آئی جی, ڈی آئی جی اور ان تمام سب کی, چاہے کمیانہ صاحب ہوں, چاہے آئی جی صاحب ہوں, ڈاکٹر عثمان صاحب ہوں, اب ان کی یہ پیشیاں بھگتیں گے. 2-3 پیشیوں میں ویسی ان کی طبیعت کافی فریش ہو جاتی ہے. اور ہاں ادھر نگران حکومت نے جو پلی لینے کی اب کوشش کی, پہلے تو ہے نا گیٹوں پہ فائر کیے, گیٹ کے اندر سے فائر کیے, اب انہوں نے, اور خود آئی جی صاحب نے کہا ایسی کوئی بات نہیں. اب نگران حکومت عامر میر صاحب جو ہے نا, میں بار بار کہہ رہا ہوں اس وقت سے بچیں جب ڈاکٹر عثمان بولیں گے ان کے خلاف, آئی جی پنجاب, جو کہ میں نے دسیوں جگہ سے سن لیا ہے کہ وہ بندہ کسی کا پریشر نہیں لیتا. جس طرح عامر میر ان کو ٹوکتے ہیں, ان کو کاٹنے کی کوشش کرتے ہیں پریس کانفرنسز میں, پنجاب پولیس کے موقف کو نہیں آنے دینے کی کوشش کرتے ہیں, اس وقت سے بچیں. میں آپ کو اتنا بتا رہا ہوں, مجھے اتنا لگتا ہے کہ انہوں نے یوں ہاتھ ہی مار کے کہتے ہیں ہاں بھائی صبر کریں. میں آپ کو صحیح بات بتاتا ہوں, اس حد تک میں ڈاکٹر عثمان صاحب سے متعلق سن چکا ہوں. تو نگران حکومت نے اب یہ پلی لینا شروع کی, نگران حکومت نے, پولیس نے نہیں, نگران حکومت نے یہ پلی لینا شروع کی ہے کہ چھت سے کوئی فائر ہو گیا تھا جی. عمران خان کے گھر زمان پارک کی چھت سے کوئی فائر ہوا تھا, جس کی بنا پہ وہ تمام معاہدہ ٹوٹ گیا. اب یہ گراؤنڈ بنانے کی کوشش کریں, سب ختم ہے, فارغ بکواس ہے, ایسی کوئی چیز نہیں ہے. تو بہرحال یہ اس طریقے سے چل رہا ہے. اچھا یہ ہو گیا جی. اب آ جاؤں میں اس پھڈے کی طرف جی. مسلم لیگ نون میں بڑا پھڈا کس طرح کا پڑا ہوا جی. مخصوص نشستیں ہوتی ہیں نا اسمبلی کے اندر, اور خواتین کی بھی مخصوص نشستیں ہوتی ہیں, ٹاپ 3 ہوتی ہیں. ان ٹاپ 3 کو ہر حال میں آنا ہی آنا ہوتا ہے. اور لسٹیں ویسے 7 افراد کی مرتب کی جاتی ہیں, ٹھیک ہے جی, مخصوص نشستوں میں. تو میرٹ مورٹ تو آپ کو پتہ ہوتا کوئی نہیں ہے, تو جو زیادہ سپوکی اور زیادہ بولنے والا وہی ہوتا ہے, مگر اس باری وہ بھی نہیں تھا نا. ازبا بخاری وہ ایک پریورٹی لسٹ جاری کی گئی مسلم لیگ نون کی طرف سے پنجاب کی مخصوص نشستوں میں, تو ازبا بخاری کا 7واں نمبر تھا, ٹھیک ہے جی. مسلم لیگ نون پنجاب کی جس طرح وہ ادھر مریم اورنگزیب ہے نا, مسلم لیگ نون کی ترجمان, اس طرح پنجاب کی ترجمان وہ ہے, ان کو 7واں نمبر دیا گیا. دکھ تو ہوا نا. اور ایک ثانیہ عاشق ہیں طیبہ ہیں, جو صرف پیچھے کھڑی ہوتی ہے, مریم بی بی کا گلاس اٹھاتی ہیں, چائے کا کپ وغیرہ اٹھاتی ہیں, آج تک ایک لفظ بھی نہیں بول سکی, آج تک ایک لفظ بھی پارٹی کے حق میں نہیں بولا. میں نے تو خیر کبھی بھی نہیں سنا, اندر کچھ بول دیا تو علیحدہ بول دیا. تو مریم بی بی کی بیسیکلی اسسٹنٹ ہے, ان کو اس لسٹ میں 3را نمبر دیا گیا. اور اس کے علاوہ بھی کچھ دیگر کچھ ریزرویشن ہیں. وہ سیاست میں بھی جونیئر ہیں, ثانیہ نشتر.
ازما بخاری صاحبہ سے. اچھا پارٹی میں بھی جونیئر ہیں, بہت جونیئر ہیں, سیاست میں بھی بہت جونیئر ہیں, عمر میں بھی بہت جونیئر ہیں. اچھا جی, اور ازما بخاری صاحبہ تپ گئی ہیں اور انہوں نے کہا پارٹی کے شکر گزار ہوں کہ پارٹی نے مخصوص نشستوں پہ مجھے نامزد کیا 7 لڑکوں میں. میں سمجھتی ہوں کہ اس بار مجھے بریک لے کر باقی دوسری خواتین کو آگے آنے کا موقع دینا چاہیے. بنیادی طور پر وہ ناراض ہو گئی, میں آپ کو بتاؤں تپنے کے بعد بولی ہیں, اور ابھی آفٹر شاکس اس کے آنے ہی ہیں. دوسرا مریم بی بی نے جو کے پی کے لوگوں کو بائسڈ کیا نا, جی ہاں, پختونوں کے خلاف جو انہوں نے بیان دیا تھا, انہوں نے کہا دہشت گرد پختون تھے, تو کے پی کے سے بڑا تگڑا ریئیکشن آ رہا ہے, ان کے اپنے اتحادیوں کی طرف سے آ رہا ہے, منظور پشتین کی طرف سے آ رہا ہے, محسن دابڑا وغیرہ کی طرف سے ریئیکشن آ رہا ہے, اور کہنا اب آئے نا ہم سے ووٹ لینے کے لیے. تو میں نے بولا نا مریم بی بی وہ ہیں جس شاخ پہ بیٹھی ہیں اس شاخ کو خود ہی کاٹ دیتی ہیں. مسلم لیگ نون کی بربادی کی ذمہ دار وہ خود ہیں. مسلم لیگ نون کو کمزور کرنے کی, بخیوں کھیڑنے کی, توڑنے کی, حصوں میں تقسیم کرنے کی ذمہ دار کوئی بھی نہیں ہے. خود میاں محمد نواز شریف صاحب کی صاحبزادی ہیں مریم نواز صاحبہ جی, کے پی کے سے ریئیکشن آ رکھے اب آئے نا ہمارے پاس ووٹ لے گئے. تو مریم بی بی ہیں جو اپنا ووٹ بینک خود توڑتی ہے, مریم بی بی ہیں جو صوبے کے اندر سے سیاست کو مسلم لیگ نون کی دفن کر رہی ہیں, کوئی اور وجہ نہیں ہے. تو بہرحال ان کی زبان ہی ان کی دشمن ہے. کیا خیال ہے؟ کمنٹ سیکشن میں آپ مجھے بتا دیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.